जंगल में एक तरफ मीनू चिड़िया का सब्जियों का खेत था और दूसरी तरफ ही कालू कौवे का भुट्टे का खेत था। एक दिन अचानक ही बारिश शुरू हो जाती है। रानो चिड़िया अपने घर की खिड़की में बैठकर आसमान पर गरज चमक देख रही थी। क्या दिल डर रहा था, बादल जोर से गरजते हैं। हाय रे, अब मैं क्या करूँगी? इस तेज बारिश की वजह से मेरे खेत की सब्जियां कहीं सारी की सारी खराब ना हो जाए। मैं कहाँ से अपने बच्चे को खिलाऊंगी? मेरी साल की मेहनत, लेकिन लग रहा है कि आज की बारिश मेरी सब्जियों के सारे खेत को तबाह बर्बाद कर देगी। साथ ही चिड़िया का बेटा चीकू मीठी नींद सो रहा था, मगर उसे क्या खबर थी कि उसकी माँ कितनी ज़्यादा परेशान है। रात भर बारिश होती है। गौरी, मैं खेत में जा रहा हूँ, बारिश बहुत तेज है और इस बारिश का पानी अगर खेत में रुक गया तो सारा का सारा खेत खराब हो जाएगा। ठीक है कालू जी, आप जाइए, मगर ध्यान से जाना, बारिश बहुत तेज है और तेज तूफान भी चल रहा है। फिर कालू कौवा तेज बारिश में ही निकलता है और अपने खेत में पहुंच जाता है। खेत में पानी ही पानी था। कालू कौवे के खेत के पास ही मीनू चिड़िया की सब्जियों की खेती थी, जो कि पूरी की पूरी पानी से भर चुकी थी। चिड़िया की सब्जियां तो खराब हो ही गई हैं, क्यों ना मैं अपने खेत का पानी भी चिड़िया के खेत की तरफ निखेत तो। फिर कालू कौवा अपने खेत का बंद तोड़ देता है और उसके खेत का सारा पानी चिड़िया की खेती में आ जाता है। कौवा इधर उधर देखता है और वहां से चुपके से भाग जाता है। कालू, क्या हमारे खेतों में कुछ बचा भी है कि सब कुछ ही बर्बाद हो गया? गौरी, अब तो बर्बाद होगी मीनू चिड़िया। मैंने अपने खेत का सारा पानी चिड़िया के खेत की तरफ बहा दिया है, अब उसकी सारी की सारी सब्जियां खराब होंगी। वो छोटी चिड़िया सुबह सबके सामने जाकर रोती फिरेगी। मेरी सब्जियां, कबूतर भैया, तोते भैया, कौवे भैया, मेरी सब्जियां सारी की सारी खराब हो गई। हाँ, वो ऐसे रोती फिरेगी सबके सामने। फिर दोनों कभी बात ही करती हैं और ऐसे ही सो जाती हैं। सारी रात बारिश होती है और सुबह जाकर बारिश थम जाती है। सुबह होते ही मामा चिड़िया अपने बेटे को सोता हुआ ही छोड़कर अपने खेतों की तरफ आती है, मगर चिड़िया के खेत का मंजर ही कुछ और था। वो खेत नहीं बल्कि एक दरिया लग रहा था। कौवे के खेत का सारा पानी चिड़िया के खेत में आ चुका था। मेरे खेत में पहले ही बहुत पानी था, ऊपर से कौवे के खेत का सारा पानी भी मेरे खेत में आ गया। मेरी सारी की सारी सब्जियां खराब हो गईं। मेरा खर्चा, मेरी मेहनत सब बर्बाद हो गई। अब मैं क्या करूँगी? मैं कहाँ से खाऊंगी? चिड़िया बैठकर रोने लग जाती है और उधर चीकू सोकर उठ जाता है। अरे, मेरी मामा कहाँ गई? लगता है मेरी मामा खेत देखने गई होंगी। चीकू उठ जाता है और अपनी मामा के पीछे खेत में चला जाता है। चीकू खेतों में जाता है और पीछे से अपनी मामा को आवाज़ देता है, मामा। मीनू चिड़िया पीछे मुड़कर अपने बेटे की तरफ देखती है। चीकू बेटा, सब बर्बाद हो गया, सब कुछ बर्बाद हो गया। मेरे सालों की मेहनत, मेरा पैसा सब बर्बाद हो गया। हमारी सब्जियां खराब हो गई, अब हम कहाँ से खाएंगे? मामा चुप कर जाए, जो हुआ उसे छोड़कर आने वाले कल की फिक्र करें और सोचें कि हमें आगे क्या करना होगा। बेटा, आगे क्या करना है? सब कुछ तो बर्बाद हो गया। नहीं मामा, अपने पीछे देखे, पीछे ऊंची वाली जगह पर कुछ हरियाली है। बेटी, ये तो पालक है, हम पालक से क्या करेंगे? मामा, ज़्यादा नहीं, मगर कुछ तो मुनाफा होगा हमें ये पालक बेचकर। मामा, हम खेत का सारा पानी नदी की तरफ बहा देंगे और फिर जो पालक बचेगी हम उसकी गांठें बांधकर हम उसे मंडी में बेचने के लिए ले जाएंगे। अपने बेटे की ये बात सुनकर चिड़िया को हौसला होता है। हाँ बेटा, हम हिम्मत नहीं हारेंगे। कालू, चलो चलकर खेत को देख लेते हैं। हाँ गौरी,
کھیت کو بھی اور اس مینو چڑیا کو بھی۔ اب تک تو وہ کھیت میں پہنچ چکی ہوگی۔ پھر دونوں کوے اپنے کھیت میں چلے جاتے ہیں۔ چڑیا حوصلہ رکھو حوصلہ، اب تم ایسا کرنا اپنے کھیت کے پانی میں مچھلیاں چھوڑ دینا۔ ہاں، اور جب مچھلیاں بڑی ہو جائے تو انہیں منڈی میں لے جا کر بیچ دینا سبزیوں کی جگہ۔ کوو، یہ سب تمہارے کھیتوں کا پانی میرے کھیتوں میں آنے کی وجہ سے ہوا ہے۔ اگر تمہارے کھیتوں کا پانی میرے کھیتوں میں نہ آتا تو اس طرح میری سبزیاں خراب نہ ہوتی۔ تو پھر روک لو پانی کو، روک سکتی ہو تو۔ چڑیا کو جلی کٹی سنانے کے بعد کوے اپنے کھیتوں میں چلے جاتے ہیں۔ کووں کی فصل اچھی بھلی کھڑی تھی، مگر مکئی کے بھٹے پوری طرح پانی سے بھیگ چکے تھے۔ کالو جی، مکئی کے بھٹے پوری طرح بھیگ چکے ہیں، کیا یہ بھٹے اب خراب ہو جائیں گے؟ نہیں گوری، 2 دن کی دھوپ پڑے گی تو یہ بھٹے پہلے کی طرح ہو جائیں گے۔ دوسرے ہی دن مینو چڑیا اور اس کا بیٹا کھیت سے پالک کاٹ کر منڈی بیچنے چلے جاتے ہیں۔ بھائی صاحب، یہ پالک میں بیچنے آئی ہوں۔ چڑیا بہن، ان دنوں پالک کی مانگ کم ہے، تمہاری پالک کوئی نہیں خریدے گا۔ چیکو بیٹا، کیا پالک ہمیں کاٹ کر ندی میں پھینکنی پڑے گی؟ ہماری پالک کو کوئی بھی نہیں خرید رہا۔ ماما پریشان مت ہو، اللہ تعالیٰ سب بہتر کریں گے۔ ماما چلیں، ہم کبوتر انکل کے پاس چلتے ہیں، کیا پتہ وہ ہماری پالک خرید لیں۔ پھر چڑیا اور چیکو کبوتر کے پاس آ جاتے ہیں۔ کبوتر بھیا، کیا آپ میری پالک خریدیں گے؟ میری ساری سبزیاں بارش کے پانی کی وجہ سے خراب ہو گئی، بس میرے پاس پالک ہی بچی ہے، کیا آپ پالک خریدیں گے مجھ سے؟ چڑیا بہن، مجھے ویسے پالک کی ضرورت تو نہیں تھی، مگر اب آپ آ گئی ہے تو مجھے 1 مٹھی پالک ہی دے دو، میں اس سے پالک کے پکوڑے بنا لوں گا۔ پھر چڑیا کبوتر کو پالک کی 1 مٹھی دیتی ہے، اس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ ماما، اگر کبوتر چاچا پالک کے پکوڑے بنا سکتے ہیں تو پھر ہم کیوں نہیں بنا سکتے؟ بیٹا، آپ کے کہنے کا مطلب کیا ہے؟ ماما، اگر ہماری پالک نہیں بکتی تو کیا اس کا مطلب کہ ہمارے پالک کے پکوڑے بھی نہیں بکیں گے؟ کیوں نہیں بکیں گے؟ ضرور بکیں گے، میں ایسے پالک کے پکوڑے بناؤں گی کہ سب کو بہت زیادہ پسند آئیں گے۔ تو پھر آج سے ہی کام شروع کرتے ہیں۔ پھر دونوں ماں بیٹا پالک کو اچھی طرح صاف کرنے کے بعد کاٹ لیتے ہیں، اور پھر دوسرے دن ہی دونوں ماں بیٹا اپنے گھر کے پاس ہی پالک کے پکوڑے بنانا شروع کر دیتے ہیں۔ پورے جنگل میں سب پرندوں کو چڑیا کے بنائے ہوئے پالک کے پکوڑے بہت پسند آتے ہیں۔ آہستہ آہستہ چڑیا کے پاس پرندوں کا رش لگ جاتا ہے۔ کالو، کیا تم نے دیکھا؟ چڑیا کے پالک کے پکوڑے بہت زیادہ بک رہے ہیں، وہ بہت زیادہ منافع کما رہی ہے، چلو ہم بھی اپنے کھیتوں میں جاتے ہیں اور اپنے بھٹے بیچتے ہیں۔ ہاں گوری، تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، چلو چلتے ہیں۔ پھر کالو اور گوری دونوں اپنے کھیتوں میں جاتے ہیں۔ وہ کوے کیا دیکھتے ہیں کہ ان کے مکئی کے بھٹے سارے خراب ہو چکے تھے۔ وہ جو بھی بھٹا توڑتے وہ کالا نکل رہا تھا، کیونکہ بارش کے پانی کی وجہ سے ان کے بھٹے گیلے ہو چکے تھے، جس کی وجہ سے گل سڑ کر خراب ہو گئے۔ کالو، یہ مکئی کا رنگ کالا کیوں ہو گیا ہے؟ کوا رونے لگ جاتا ہے۔ گوری، ہمارے سارے مکئی کی فصل خراب ہو گئی۔ کالو، ہم نے تو چڑیا کی فصل کو نقصان پہنچانا تھا، یہ کیا ہوا؟ ہماری خود کی فصل ہی خراب ہو۔ ادھر چڑیا اپنے کھیت سے ساری پالک کاٹ کر پکوڑے بنا کر پرندوں کو بیچتی ہے اور اچھا خاصا منافع بھی کماتی ہے۔ مما دیکھا، ہمیں ہماری محنت کا پھل مل گیا، جو سبزیاں کاٹ کر ہمیں منافع ہونا تھا وہ ہمیں ان پالک کے پکوڑوں سے ہو گیا۔ ہاں بیٹا، آپ نے سچ کہا ہے۔ دوسری طرف کالو کوے اپنی خراب فصل پر بیٹھے روتے رہتے ہیں۔ پیارے دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمیں کبھی بھی کسی کے ساتھ برا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ برائی ہمیشہ واپس لوٹ کر ضرور آتی ہے۔ پیارے دوستو، ہماری اس کہانی کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کا شکریہ۔